چل دیے تم آنکھ میں اشکوں کا دریا چھوڑ کر. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. لا سيما على رسوله وحبيبه سيدنا ومولانا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أولي الصدق والصفا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين. ایک بار نہایت احترام اور کمال اہتمام کے ساتھ بارگاہ سید الانام علیہ الصلات والسلام میں نذرانے درود و سلام پیش کرنے کا شرف حاصل کریں. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. سيدنا امام غزالی علیہ الرحمہ ارشاد فرماتے ہیں، عام اور خاص میں کئی قسم کے فرق ہیں. عوام جو چیز سوچتے ہیں وہ خواص کے سامنے دستبستہ حاضر. عوام جس چیز کو خواب میں دیکھتے ہیں، خواص اس کو عالم بیداری میں دیکھتے ہیں. عام لوگ جو چیزیں مشاہدہ کرتے ہیں وہ اوپر سے دیکھتے ہیں، اور خواص اس کے حقائق اور اس کی تاثیر و تأثر ہر چیز کو جانتے ہیں. جو خیالات عام آدمیوں کے دل میں آتے ہیں، خواص ان خیالات کو بھی معائنہ فرماتے ہیں. اس طرح کے حقائق آپ اگر بزرگان دین اور ائمہ اسلام میں تلاش کریں تو بہت صاف اور واضح طور پر آپ کو ملیں گے. اس لیے انگریزوں کی اور
غیر مسلموں کی تقلید کرتے ہوئے وہابیوں نے بزرگان دین اور خواص سے اہل اسلام سے آپ کا رشتہ کمزور اور جا کاٹنے تدبیریں اختیار کی تاکہ آپ لوگ ان خواص سے کٹ کر محرومی کا شکار ہو جائیں اور صرف مادیت کی روشنی میں کوئی مسئلہ طے کرنے کی کوشش کریں. آپ سوچیں پورا بغداد اور قرب و جوار تاتاریوں کا اور چنگیزیوں کا بڑی بڑی فوجیں رکھنے کے باوجود کوئی مقابلہ کر نہیں پا رہا. حضور سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں سلطان جلال الدین خوارزم نے ایک بہت ہی بزرگ عالم دین کو صرف اس وجہ سے قتل کروا دیا کہ ان کا ایک فتویٰ اس بادشاہ کے خلاف. اور کیسے قتل کروایا؟ تلوار سے نہیں بلکہ اس علاقے میں جہاں برف باری سے بہت اونچی چٹان جیسی زمین سے لے کر بہت اوپر تک ایک ٹیلا لگ گیا برف کا, جس طریقے سے آج کل کشمیر کے علاقوں میں لگتے ہیں. تو اتنی برف باری والے علاقے میں حکم دیا اس نے کہ قد آدم گڈھا کھود کر ہاتھ پاؤں باندھ کر ان عالم صاحب کو اس برف کے گڈھے کنویں میں دفن کر دیا جائے اور اوپر سے برف باری کی جائے, وہ ساری برف سے ان کو چھپا دیا جائے. آپ اسی میں وصال فرما گئے. سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کو اس کی اطلاع ملی تو ارشاد فرمایا, کیا اس جلال الدین خوارزم کو یہ پتا نہیں کہ رسول پاک نے فرما دیا موت العالم موت العالم, ایک اللہ کے بزرگ اس کی بارگاہ کے مقبول عالم کو موت کے گھاٹ اتار دینا عالم کو قتل کرنے کے برابر ہے. اور سلطان خان جلال الدین خوارزم کو میری طرف سے یہ اطلاع پہنچا دی جائے کہ اب اللہ کا عذاب تیرے اوپر اور تیرے ملک پر آنے والا ہے. سرکار غوث پاک تو دنیا سے تشریف لے گئی. اس کے بعد تاتاریوں نے حملہ کیا اور اس حملے کا اثر یہ ہوا کہ چنگیز خان نے مسلمانوں کے سروں سے ایک مینارہ بنوایا تقریباً 100 گز اونچا, اور پھر مسلمان کو قتل کروا کر پیالے میں خون جمع کروایا اور کہا یہ میری خوراک ہے اور پی گیا. اس طرح کے مظالم ہوئے. اور صرف یہی نہیں کہ اس طرح پر ان لوگوں نے
تاتاریوں نے مسلمانوں کے اوپر تھوڑا تھوڑا ظلم کیا. یہ سرکار بیت المرا رضی اللہ تعالی اپنی آنکھ سے وہ چیز دیکھ رہے ہیں جو چیز لوگوں کے تصور میں نہیں آتی. کہاں تک دیکھ رہے ہیں؟ اور پھر سرکار بیت المرا ہی کی ایک یہ شان ہے کہ ان کے پوتے تولی خان جو چنگیز کے مرنے کے بعد اس کی گدی پر آیا. تولی خان یہ کفر و الحاد اور اسلام دشمنی کے مظاہرے کر رہا. آپ تنے تنہا پہنچے اور یہ اثر ہوا کہ تولی خان نے اسلام قبول کیا اور یہ کہا کہ میرا دادا کافر جہنمی اور اس نے جو ظلم کیا ہے اس کے ظلم کا مزہ اب میں لوگوں کے سامنے پیش کروں گا. تو اس طرح پر اللہ نے سرکار غوث پاک رضی اللہ عنہ کی ایک پیشی گوئی بھی لوگوں کو دکھا دی اور اپنی ایک کرامت بھی ظاہر کر دی کہ تولی خان اپنی پوری فوج کے ساتھ حلقہ بگوشی اسلام ہو گیا. جو لوگ اسلام کو ڈھانے کے لیے آئے تھے اسلام کی امان اور پناہ میں وہ آ گئے. امریکہ اور دیگر تمام باطل قوتیں مسلمانوں کو ذلیل و خوار کرنے کے لیے اور اسلام کو غیر فطری مذہب بتانے کے لیے یہ پیدا کرتے ہیں. داعش، بوکو حرام، طالبان، یہ القاعدہ اور کیا کیا الا بھلا پیدا کرتے. نام مسلمان وہابی بھی کر کے القاعدہ ہوئے، وہابی بھی کر کے طالبان ہوئے، وہابی بھی کر کے داعش ہوئے، وہابی بھی کر کے بوکو حرام ہوئے، یہ کیا ہوتے جا رہے ہیں؟ ان لوگوں نے اپنی تلوار سے کسی کافر کو قتل نہیں کیا ہے بلکہ صرف اور صرف ممالک اسلامیہ پر بمباری کی. اور وہی پڑوس میں بالکل ان کی جیب کی طرح ان کے بغل میں اسرائیل ہے، وہاں پر ایک پٹاخہ بھی چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور کوئی چیز اور کیا کرے؟ کیا اس سے سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ سب ہو کیوں رہا؟ آپ نے کبھی یہ سوچا کہ آپ جن لوگوں سے رشتے داریاں کرتے ہیں وہ لوگ دراصل اسلام کے لیے اتنا سنگین لہر ہے کہ وہ آپ کو ایک قرار بھی لینے نہیں دیں گے اور آدمی کیا ہو جائے گا؟ آپ سمجھتے نہیں قرآن عظیم نے کتنی پہلے آپ سے کہا ما اصابتکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر. جو مصیبتیں تم پر آتی ہیں وہ تمہارے ہاتھوں کے کرتوت کی وجہ سے آتی ہیں. حالانکہ رب قدیر نے بہت سی خطائیں اور بہت سے گناہ معاف بھی کر دیے. اگر سب پر پکڑ کرے تو ایک آدمی بھی دنیا میں قائم نہ رہ سکے. سنیے، اللہ کے رسول سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے
یہی تو فرمایا تھا کہ لوگ احکام الہی کو بھول جائیں گے اور غیروں کا خراب دیں گے اور اپنے والوں کی شکایتیں ان ظالموں کے پاس کریں گے کہ جو ظالم ظلم کے علاوہ کچھ نہیں جانتے. بولو, مسلمانوں کے خلاف بھیدیے کا کام نہیں, چغل خوری کا کام کون لوگ کرتے ہیں؟ آپ اپنوں میں سے تلاش کر لیجیے, آپ ان کو تلاش کر لیجیے کہ وہ کون لوگ کرتے ہیں, اور آپ لوگ اس کے لیے ایک خاص اصطلاح بھی رکھتے ہیں اپنے, اور اسی اصطلاح سے ان کو یاد کرتے ہیں, رفیقان ملت. وہ سب وہی ہیں لیڈر. میرے اعلی حضرت وہ کسی لیڈر کو نہیں مانتے تھے. میرے استاد حضور حافظ ملت فرماتے تھے, ایک پارٹی مسلمانوں کو اس طرح سے فٹ بال کی طرح ادھر پھینکتی ہے, پھر ادھر والا ادھر, اور اس کے باوجود یہ کم وقت ایسے ہیں کہ انہی کی دم میں بندھے رہتے ہیں. تو اس لیے ہم سب کو غوث پاک کے قدموں سے چپٹ کے رہنا, اسی میں چمٹ کے رہنا. قرآن مجید نے فرمایا ان غیروں سے تم دوستی نہ کرو, قد بدت البغضاء من افواههم وما تخفی صدورهم اکبر, ان کے مخ سے ان کا بغض کھلا ظاہر ہو رہا ہے, اور جو دل میں چھپا ہوا ہے وہ تو بہت بڑا ہے. یہ قرآن میں اللہ کا فرمان ہے. تو تم کیا امید لے کر کے بیٹھے ہو کہ ہمیں احتجاج کریں گے؟ ابھی حالات سنبھالنے کا وقت ہے, سنبھال لو تو اللہ تمہاری مدد کرے گا, غیب کی تائید حاصل ہوگی. سمجھ میں آئی بات؟ انہیں میں تھے تمہارا محافظ پیدا کرے گا. کہتے تھے کہ اکثریت ان لوگ وہ اپوزیشن کی, مگر اس اکثریت سے کیا ہوا؟ کتنے لوگوں نے مسلمانوں کی ہمدردی میں واک آؤٹ کیا تھا یا ان کی ہمدردی میں واک آؤٹ کیا؟ بولو, یہ سب کیا ہے؟ ہم سمجھتے ہیں کہ تمہارا ہمدرد کوئی نہیں, اور جو لیڈری میں مسلمان بھی آتا ہے تو وہ ہمدرد نہیں ہوتا. پہلے وہ اپنی کرسی دیکھتا ہے, بعد میں تمہاری آیت الکرسی سنتا ہے. رفیقان ملت, عزیزان گرامی, میرے سرکار غوث اعظم وہ ہیں فرماتے ہیں کہ مریدی لا تخف اللہ ربی اضانی رفعتا جلد المنالی, اے میرے مریدو ڈرنے کی ضرورت نہیں, میرا رب اللہ ہے, وہی ساری کائنات کا نظام چلاتا ہے. اضانی رفعتا نلت المنالی, اللہ نے مجھے بہت بلندی عطا فرمائی اور ایسا مرتبہ دیا کہ جو میں چاہوں اللہ بھی چاہوں وہ پورا کرتا. تو اس لیے نہ ڈر. فرمایا مریدی لا تخف واشن فانی عظوم قاتل عند القتال, اے میرے مریدو ڈرنے کی ضرورت نہیں,
ڈرنے کی ضرورت نہیں. اس لیے کہ میں سخت ترین بے نشانہ تلوار چلانے والا ہوں. ارشاد فرماتے ہیں اے میرے مخالفوں تم مجھے نہیں جانتے. انل انل سجاب انل قطار. اے مخالفوں میں بہت تیز تلوار چلاتا ہوں اور میں بہت پھرتی کے ساتھ قتل کرتا ہوں. اس لیے تم میری دشمنی سے باز آ جاؤ. غوث پاک کی مخالفت کرنے میں عراق کے شیعوں نے ایران کے شیعوں نے کم کوشش نہیں, مگر اکیلے سرکار غوث پاک نے سب کی زبانوں پر تالا لگا. کوئی آپ کا کچھ نہ بگاڑ سکتا. ان کے رکھ میں حضرت غوث پاک نے ایک لمبا مضمون بھی لکھا. آج کل ہمارے ہی کچھ مولوی کچھ پیر یہ ایسے ہیں جو کہ شیعوں کی گود میں بیٹھ کر کبھی امیر معاویہ کو گالیاں دیتے ہیں, کبھی صحابیت سے باہر کرتے ہیں, کبھی کفر کا الزام لگاتے ہیں. اسی طرح ابو طالب جن کے کفر پر امت کے اتنے افراد کا اتفاق ہے کہ اسے اجماع کا درجہ بھی دینا ممکن ہے, مگر ان لوگوں کو ابو طالب کو مسلمان کہنے میں کیا مزہ آتا ہے؟ ذرا وہ سبع سنابل پڑھیں تب ان کو سمجھ میں آئے گا. سیدنا میر عبد الواحد بلگرامی قدس سره السامی ان کی اس کتاب میں ایسا ذکر آیا, حدیثیں صاف صریح ہیں بخاری نے مسلم میں, فان کان فی قعر من النار فاخرجته الى رحل راحل. اسی طرح میں ایک بات کا سوال کر دوں تو ان لوگوں کی بدیسی گل جائے. بولو حضرت سیدنا امام حسن کو مانتے ہو کہ نہیں؟ مولا علی کرم اللہ وجہ کریم کے بعد 6 مہینے تک آپ نے خلافت راشدہ کے منصب پر انجام دیا. ان کی خلافت سیدنا مولا کائنات کی خلافت میں جوڑی جاتی ہے, اس وجہ سے 4 خلفاء راشدین کہلاتی, ورنہ یہ 5ویں ہیں. انہوں نے کس لیے اپنی خلافت حضرت امیر معاویہ کو سپرد کر کے؟ بولو. انہوں نے فرمایا شرائط طے کی, اس کے بعد فرمایا ان شرطوں پر میں آپ کو خلافتیں اپنی خلافتیں چاہیے آپ کو سپرد کرتا ہوں. اس کا جواب کیا؟ اگر وہ اس قابل نہیں تھے تو اس جرم میں صرف خلافت لینے والا نہیں مجرم ہے بلکہ یہ جرم کہاں تک پہنچے گا سوچو. اس لیے ہمارے تمام ائمہ اس پر متفق ہیں, امام ابو حنیفہ, امام شافعی, امام مالک, امام احمد امیر معاویہ کو صحابی جلیل مانتے ہیں اور ان کے مراتب اور مراتب سے کسی نے انکار نہ کیا.
بہرحال مجھے یہ کہنا ہے کہ سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ، وعلیکم السلام، سرکار غوث پاک رضی اللہ عنہ نے جب یہ فرمایا کہ میرا قریب پورب میں رہے اور میں پچھم میں، اس کا ستر کھل جائے تو میں اس کی ستر پوشی کر دوں ہاتھ بڑھا کر، اپنا دست کرم بڑھا کر وہاں تک اس کی ستر پوشی، یعنی آپ اپنے اس مرید کو بھی دیکھ رہے ہیں اور اس کی بے ستری کا بھی آپ کو اس کی بھی خبر ہو گئی ہے، اور جھٹ اس کی بے ستری پر پردہ ڈال دیا. یہ فرماتے ہیں کہ یدی علی مریدی کت سما علی الارض، میرا ہاتھ مریدوں پر اس طرح سے سایہ فکن ہے جیسے آسمان پوری زمین کو محیط ہے. اب آج کے مرید کیسے مرید، یہ مرید کہلائیں گے؟ لا الہ الا اللہ ایک طرف غوث پاک کے سلسلے کے مرید، اور دوسرے طرف غوث پاک کو گالیاں دینے والے والوں سے سمجھانا چھوڑے اور ان سے اپنے رشتے قائم کرے، یہ مرید نہیں کہلاتے، یہ مرید ہو جاتے ہیں، ان کو بچنا چاہیے. ہم اتنے زمانے سے بات کر رہے ہیں کوئی سننے والا نہیں، چھوٹے چھوٹے مولوی کہتے ہیں یہ احتجاج کرنے کے لیے آپ کیوں نہیں اعلان لگاتے نکالتے. آپ ہندوستان میں اہل سنت کے سب سے بڑے ترجمان ہیں، آپ کیوں نہیں نکالتے؟ میں نے کہا بہت سارے اعلانات ہم نے نکالے اور خود بھی اپنی زبان سے کہے، تم نے کبھی سنا اس پر عمل کیا؟ کہ اس پر عمل کریں گے. میں نے کہا یہ دین کا کام ہے، یہ دین کا کام ہے، یہ تو لیڈری کا کام ہے، اس لیے اس کام کے لیے ہم اعلان نہیں کرتے، ہم اعلان یہ کریں گے. ان کنتم لا انتم العالون عالون ان کنتم مؤمنین، بس یہی ہم اعلان کریں گے، انتم العالون ان کنتم مؤمنین. سن لو، اگر دل اپنا سچا پکا کر لو خود بخود یہ بل بوسیدہ ہو جائے. میرے آقا سربری کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا بائیکاٹ پورے مکے نے کیا، 3 سال تک بائیکاٹ رکھا گیا، نہ کوئی صاحب کلام، نہ کوئی خرید فروخت، نہ یہ نہ وہ، سب اپنے 3 سال تک دانے دانے کے لیے رسول پاک اور آپ کے صحابہ چند جو تھے وہ سب تنگ آ گئے. سمجھ میں آئی نا؟ جب یہ مشکل دیکھی تو بنو خدا نے رسول پاک کے پاس کچھ غلہ بھیج دیا کہ آپ لوگ یہ کھائیے. ابو جہل کو خبر مل گئی، اس نے کہا کہ سب کا عہد نامے پہ دستخط ہے کہ ان کا بائیکاٹ کر دیا جائے جب تک ان یہ سب کے سب ختم نہ ہو جائیں، بائیکاٹ جاری رکھا جائے، دیکھیں کہاں سے کھاتے پیتے ہیں. تم نے کیوں اس کے مخالفت کی؟ اب تمہارا بھی بائیکاٹ ہوگا. بنو خزاع کے سردار ابو جہل سے ملے، اس نے کہا کہ ہاں یہ بائیکاٹ کا اعلان میں نے کیا. تو وہ سردار آئے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کہ اب کیا ہوگا، آپ کے ہم نے غلہ بھیج دیا تو اس پر ہمارا بھی بائیکاٹ کا اعلان ہو گیا. میرے آقا نے فرمایا چیلنج کرو،
کہ کیا چیلنج کروں گا، ہمارے پاس اتنی بڑی قوت نہیں کہ ہم ان سے جنگ کریں۔ میں نے کہا جنگ کرنے کی بات نہیں کر رہا، ان سے ان کو چیلنج کرو کہ تمہارے پاس وہ عہد نامہ ہو تو دکھاؤ، دکھاؤ کہاں ہے وہ معاہدہ، کعبے کے تاخچے میں بند کر دیا گیا کہ نکالو نکالو۔ رسول پاک نے فرمایا سن لو، میں فرما رہا ہوں کہ وہ دیمک چاٹ چکے ہیں، کچھ ہے نہیں وہاں، اس لیے اس معاہدے پر جب تک وہ تھا تبھی تک تو عمل ہوگا، جب اب وہ معاہدہ رہا ہی نہیں تو کیا عمل ہوگا۔ تم اس سے معاہدہ نامہ مانگو۔ ابو جہل نے سیڑھی لگوائی، تاخچہ کھولا گیا، اس میں دیکھا گیا تو صرف مٹی کے دھول پڑی ہوئی، سارے کاغذات دیمک چاٹ کر کے برابر کر دیا۔ اب تو پاؤں سے ابو جہل کے زمین نکل گئی، اب کیا ہوگا پھر سے معاہدہ کیا جائے تو قریش مکہ ہی میں خود اختلاف پڑ گیا کہ بس۔ اس کے بعد بنو خدا نے کہا کہ ہم یہ بائیکاٹ کرنے کا معاہدہ قبول نہیں کرتے، بس ختم۔ انشاءاللہ ایسا ہی کرے گا، مگر پہلے آپ اپنا ایمان تو بناؤ، اور اس سے اگر منحرف رہے تو ابھی کیا ہے، بدتر سے بدتر حالات ہے، سمجھ گیا۔ میں آپ سب لوگوں کو یہ بتا دینا چاہتا ہوں، میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے جو باتیں ہم لوگوں تک پہنچائی ہیں، ان باتوں کو مٹانے کے لیے تاتاری بھی آئے، اور ان لوگوں نے کتنی بڑی بڑی لائبریریاں جلا کر خاک کر دی، دریا میں بہا دی، مگر الحمدللہ جس طرح سے علماء حفاظ قرآن کو یاد رکھتے ہیں وہ لائبریری بھی ان کے سینے میں جھٹ فوراً دوسری لائبریری سے جا، ان علماء نے پورے طور سے اس کی حفاظت فرمائی، سمجھ گیا آپ۔ مگر آج تو یہ حال ہے کہ اللہ محفوظ رکھے، اب علماء وہ ہیں کہ جو شادیاں کریں وہابیوں میں، علماء وہ ہیں جو ان کی شادی کا نکاح حرام ہے، آج کے بعد علماء وہ ہیں جو نکاح میں گواہ بنے، بعض علماء وہ ہیں جو ان کے صرف نکاحانہ لینے کے لیے رسمن کہتے ہم نے کلمہ پڑھوا لیا تھا، ابھی کلمہ پڑھوایا تھا وہابیت سے توبہ کروائی، وہابیوں کے کھڑے پکے جو کافر ہیں ان کی تکفیر کروائی، نہیں کروائی تو کلمہ پڑھ لینے سے کیسا مسلمان، یہ کلمہ پڑھ لینے سے وہ مسلمان، کلمہ پڑھنے سے وہ شخص مسلمان ہوتا ہے جس نے کبھی کلمہ پسند نہ کیا نہ پڑھا، سمجھ میں آئی بات۔ اور جو کلمہ پڑھے اور رسول اللہ کو خاتم النبیین نہ مانے تو کلمہ پڑھ کر کے نہیں، وہ ابو جہل، سمجھ میں آیا۔ تو ایسے لوگ بھی ہیں، کتنے لوگ کہتے ہیں، یہاں دیکھو یا علامہ اظہری اور علامہ ضیاء المصطفیٰ، ان دونوں کے فتووں پر عمل مت کیا کرو، یہ لوگ تو تم کو بالکل ختم کر دیں گے، بس سب سے مل جل کر کے رہا کرو۔
الحمدللہ میں دین کے لیے اپنے پیغام پہنچاتا ہوں, جس کو جو کوئی اس کی مخالفت کرتا ہے تو اس کا بھی ثواب میں پاتا ہوں, اس کو عذاب ملتا ہے. میری مخالفت کرے تو میرے درجے اونچے, سمجھنا, اور میری موافقت کرے تب بھی مجھے ثواب ملے, اور مخالفت کرے تو اور زیادہ ثواب ملے, اور جو جیسا کرتا ہے ویسا پاتا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے مجھے سرکار غوث پاک کی پشت پناہی دی ہے, انہیں کی پشت پناہی میں جیتا رہتا, ان کا فیض اٹھاتا, اور انہیں کے فیض پر آج میری بولیوں کا کوئی وزن ہے, میری زبان کوئی سننے کے لیے تیار ہے, اور ہر طرف سے تھک کر میرے پاس آتے ہیں کہ فلاں عالم نے یہ فتویٰ دیا, فلاں نے یہ دیا, فلاں نے یہ دیا, آپ کیا کہتے ہیں؟ میرے پاس کیوں آیا, کیوں آیا جب اتنی جگہ سے فتوے لے لیے؟ کچھ تو سمجھ رہا ہے, سمجھ میں آئی بات؟ اس لیے رفیقان ملت عزیزان گرامی, یہ سرکار غوث پاک ہیں, مجھے دیکھ رہے ہیں, میں دیکھ پاؤں کہ نہ پاؤں, وہ ہر وقت مجھے دیکھ رہے ہیں. فرماتے ہیں سرکار غوث الورا, میں اپنے مرید کی پردہ پوشی کر دیتا ہوں, دیکھ نہیں رہے ہیں تو یہ کیوں کر رہے ہیں, کیوں ایسا کر دیتے ہیں؟ دیکھ رہے ہیں وہ تو کتنا دیکھ رہے ہیں. حضرت سرکار تشریف لے جا رہے ہیں نماز جمعہ کے لیے, اور ہر طرف سے لوگ جمعہ کے لیے چلے جا رہے ہیں, آتے السلام علیکم لپک کے آگے نکل, السلام علیکم ادھر سے آئے, السلام علیکم لپک کے آگے بڑھتے جا رہے ہیں. حضرت میرے سرکار غوث پاک اپنی پوری شان غوثیت کے ساتھ بہت پروقار انداز میں چلے جا رہے ہیں. جو خادم تھے ان کو خیال آیا کہ آج عجیب بات ہے, لوگ سلام کرتے ہیں اور بھاگ جاتے ہیں, اور حضرت تو جب خانقاہ شریف سے باہر آتے ہیں تو چاروں طرف سے بھیڑ امڑ جاتی ہے, چلنا دشوار ہو جاتا ہے, ہٹو بچو ہٹو بچو, یہ کیفیت. تو آج تو نہیں معلوم ہو رہا. اتنے میں سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کے ارد گرد ادھر سے ادھر سے ادھر سے ادھر سے ہر طرف سے بھیڑ امڑ پڑی. اب قادم صاحب کو اتنے دھکے لگے کہ وہ کئی گز پیچھے پہنچ گئے, تو دل میں کہتے ہیں یار وہی تو ٹھیک تھا, میں سرکار کے قدم بقدم قریب تھا, بدن شریف اور پیرہن شریف کی خوشبو اور اس کی عطر بیزی سے میں معمر معطر ہو رہا تھا, یہ دھکا کھانا پڑ رہا ہے. تو غوث پاک رک گئی, ٹھہر کے مڑے, اپنے اس خادم سے کہا تم ہی تو دل میں خیال لائے تھے کہ مجمع نہیں ہے تو اچھا نہیں لگتا تھا, اور جب ہم نے بھیڑ اکٹھی کر لی تو تم ہی کو برا لگ رہا, تجھے نہیں معلوم کہ اللہ نے اپنی مخلوق کا دل عبد القادر کی مٹھی میں لے لیا ہے. جب عبد القادر چاہتا ہے اپنی طرف کھینچ لیتا ہے, اور جب چاہتا ہے دوسری طرف دھکیل دیتا ہے. یہ سرکار غوث پاک کا کتنا بڑا کرم ہے ہم غلاموں پر کہ ہم کو اپنی طرف وہاں اپنیوں دیوبندیوں کو ڈھکیل دیا, بہت دور چلے گئے. اس لیے رفیقان ملت
ایسے غوث پاک کو دیکھو جو لوگوں کے خیالات بھی اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کرتے ہیں. کیا امام غزالی نے غلط کہا؟ بالکل صحیح کہا. جو لوگ سوچتے ہیں عوام جو چیز سوچتے ہیں خواص وہ دیکھتے رہتے ہیں. اب آؤ یہ حضرت غوث پاک کے بعد کی مجلس ہے. حضور غوث پاک کے ایک خلیفہ جلیل سیدنا ابو المعالی رضی اللہ تعالی عنہ سامنے بیٹھے ہوئے ہیں. قریب بات ہو رہا مگر اتنے میں آپ کے پیٹ میں بہت زور مڑور ہوا اور اجابت کی موشن کی. آپ نے حاجت تیزی سے محسوس کی. اب سوچ رہے ہیں اگر میں جاؤں اس کام کے لیے تو دو غلطیاں ہوں گی. ایک غلطی اس بابرکت مجلس سے اتنی دیر غائب رہنا، دوسرے سرکار غوث پاک کا ایک ایک لفظ یہ رب قدیر کی طرف سے تعلیم مجھ کو چھوٹ جائے گا. اب میں کیا کروں؟ غوث پاک ممبر پر بیٹھے ہوئے واعظ کر رہے ہیں. کاندھے شریف پر جو رومال اقدس پڑا ہوا تھا اس کو کھینچا اور یوں بڑھا کر کے ابو المعالی کو اڑھا دیا. شیخ ابو المعالی دیکھتے ہیں ارے نہ مجلس باز ہے اور نہ مجمع ہے، میں تو ایک جنگل میں ہوں. یہ دیکھو یہ دریا بہ رہا ہے کنارے کنارے، یہ جنگل ہے. بس قضاء حاجت کے لیے یہ چند درختوں کی آڑ میں بیٹھ گئے اور پھر آپ نے طہارت بھی کی. وضو کرنے کے لیے آپ نے اپنے جیب سے چابی نکالی، چابیوں کا گچھا ایک ٹہنی پر ایسے لٹکا دیا اور آپ وضو کرنے لگے. وضو کر کے ارادہ کیا کہ مصلی وہ یہیں پر نماز پڑھ لوں. ابھی ہاتھ اٹھایا تھا نماز کے لیے کہ ادھر غوث پاک نے رومال اٹھا لیا. نفحات الانس میں یہ الفاظ موجود ہیں کہ رومال اٹھا تو جو بات سرکار غوث پاک کر رہے تھے وہ لفظ شروع کیا تھا تو رومال پڑا اور وہ لفظ کا آخری لفظ وہ آخری حرف بول رہے تھے تو میں وہاں موجود ہوں. یعنی ایک لفظ بھی میرا چھوٹا نہیں ہوا، میرا کام بھی ہو گیا اور میں نے وضو بھی کر لیا اور بات کا ایک جملہ بھی نہ چھوٹا. یہ کتنا ناممکن جیسا کام ہے مگر غوث پاک وہ ہیں کہ ایک لمحے کے وقت کو کسی کے لیے بہت لمبا کے بناتے ہیں اور مجلس کے لیے ویسے ہی مختصر. سمجھ میں آیا؟ جس طرح سے آپ کے ہاتھ میں گیٹس ہو تو یوں اتنی بڑی گیٹس کھینچ کیا تو ایک ہاتھ کی ہو گئی. سمجھ میں آیا؟ یہی حال سرکار غوث پاک کا ہے کہ وقت کے ایک لمحے کو کھینچ کر ابو المعالی کے لیے آپ نے کتنا لمبا اور مسافت کو سمیٹ کر کے اسی مجلس میں پہنچا دیا. طیب مکان امت زمان، دو کرامتیں ایک ساتھ. سمجھ گیا آپ؟ یہ چیز جو سوچے تو وہ حیران ہو جائے. یہ خاص جلوہ ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا. فرماتے ہیں
एक हफ्ते के बाद मुझे उसी वक्त वार सुनते सुनते मुझे चाबी याद आई कि कहाँ रख गई। तो ओहो, वो तो उसी दरख्त की टहनी पे लटकी छूट गई। तो गौसे पाक ने बोया थे उसको जबरदस्ती छोड़वा दिया, समझ गए। फरमाते एक हफ्ते के बाद मुझे एक सफर की जरूरत पड़ी, लंबे सफर की, मुल्क शाम से आगे हमको जाना था। तो चले काफिले में शरीक, एक हफ्ते तक काफिला चला। एक रोज शाम के वक्त हम लोगों ने जहां मजलिस की, 7 दिन का रास्ता गुजर चुका, एक मंदिर थी। मैं इधर उधर देखता हूं, अरे ये जगह तो मेरी देखी जानी पहचानी मालूम होती, कौन सी जगह है, कौन सी जगह है ये, कभी तो मैं इस रास्ते से गुजरा नहीं, मगर ये जगह जानी पहचानी लग रही है, कैसे। तो अचानक ख्याल आया, ओहो, गौसे पाक के मज की मजलिसे बाद में जो रुमाल मेरे ऊपर पड़ा, इसी जगह, यही जगह। भागे आए, उस दरख्त को तलाश किया, चाबी हवा से ऐसे ऐसे हिल रही, वो चाबी मिल गई। अब समझ में आया कि गौसे पाक ने एक हफ्ते का रास्ता लपेट कर वो एक कदम से भी कम कर दिया, रुमाल नहीं डाला, उतने लंबे रास्ते को, उस मंजिल को गतिज कर ये यहां पहुंचा। समझ रहे, ये इतनी कुदरत है मेरे गौसे आजम में, और इतना जबरदस्त इल्म है। क्या आपको नहीं मालूम हदीस में मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुखारी शरीफ किताबुल रिकाब बाबु तवाज़ु, हिंदुस्तान की छपी हुई जो बुखारी शरीफ है उसकी जिल्द 2 में मिलेगा, फरमाया कि अल्लाह ताला ने फरमाया है, सरकार रसूल पाक फरमा रहे हैं कि मुझसे मेरे रब ने फरमाया है कि बंदा नफली इबादतों और रियाजतों से मेरे करीब आता है, और इतना करीब आता है कि हत्ता आबतहु, मैं उसको अपना महबूब बना लेता हूँ। फइज़ा अहबबतहु, जब मैं उसको महबूब बना लेता हूँ तो मैं उसके कान हो जाता हूँ जिससे वो सुनता है, मैं आँख हो जाता हूँ जिससे वो देखता है। तो अल्लाह ताला न किसी के आंख होता है न कान होता है, मतलब ये है अपनी सिफत समीर और बसीर का जलवा उस पर उतार देता है, ये है मतलब। तो गौसे पाक रज़ियल्लाहु अन्हु एक रोज वाज कहते कहते अचानक चेहरे का रंग बदल गया, अपने जुब्बे में हाथ डाला और चंद लम्हों के बाद निकाला तो पानी के कतरा टपक गए, सारा मजमा हैरत में तो डूब ही गया, मगर खौफियत से लर्जा भरा, हिम्मत भी किसी को ना हुई कि पूछ सके कि ये पानी कहां से टपक रहा। फरमाते हैं कि 1 महीने के बाद एक काफिला आया और गौसे पाक की खिदमत में बहुत सारा नजराना पेश किया, कपड़ा लत्ता गल्ला ये वो फल फ्रूट ये सब पेश किया, और कहने लगा सरकार, कहने लगे सब सरकार, आप ही का तो करम है कि हम लोग ये जिंदा बचे हैं और आपकी बारगाह में, वरना हम में से एक भी ना बच पाता। तो अब खुद्दाम ने उन काफिले वालों को पकड़ा, क्या मामला, तुम लोग कैसी बात कर रहे हैं,
मेरे हमारे सरकार थी, जो ना हमको समझ में आती है ना समझने समझ पर जोर डालने से उसकी तरफ कोई तवज्जो हो पाती है। कहा कि मामला ये हुआ कि हम लोग समंदर में एक कश्ती से सफर कर रहे थे और एक समंदरी चट्टान से हमारी कश्ती टकरा गई, नीचे सुराख हो गया। हम लोग जल्दी जल्दी उसका पानी निकालते, मगर जितना पानी निकालते उससे ज्यादा बढ़ता जाता। हम में से एक ने कहा, सुनो आज बचने का दिन नहीं है, सिर्फ एक तरकीब है, पुकारो अपने आकाए बगदाद को, सरकारे मौतुल वरा को। सब लोग उठ के खड़े हो गए और बगदाद की तरफ रुख के कहते हैं, या शेख अब्दुल कादिर, ऐ अब्दुल कादिर हमारी मदद तो फरमाइए। इतना कहना था कि अचानक समंदर की के अंदर से एक हाथ नमूदार हुआ, दूर दूर तक कहीं किनारे का पता ना था, मगर वो हाथ निकला, कश्ती का मस्तूल पकड़ा और आंख चिपकते चिपकते साहिल पर हमारी कश्ती लगी। जल्दी जल्दी हम लोगों ने अपना सामान किनारे फेंका और एक एक करके हम लोग कूद कूद करके आ गए। और उसके बाद हम लोगों ने ये तय किया कि अब चलो बगदाद ही का, चलो पहले उस बारगाह में अपना नजराना तो पेश कर लिया जाए और उनकी का शुक्राना भी अदा हो जाए। तो ये वाकया है। तब मुरीदों को समझ में आया वो हाथ हाथ वो अंदर जुब्बे के नहीं गया था, बल्कि वो हाथ बहरुल काहिर में था। और उसी वक्त आनन फानन आपने कश्ती भी किनारे लगा दी। तो ये इससे तीन करामतें बैक वक्त फरियाद दूर से भी सुनते, कितनी दूर से, और वो कश्ती वाले कहां से फरियाद कर रहे हैं, कितनी ही दूर हो गौसे पाक उसको देख ही रहे, फिर हाथ बढ़ाकर उसकी मदद भी फरमा रहे। ये तीन करामतें तो बिल्कुल साफ जाहिर हो गई। फरमाया मैं उसके कान हो जाता हूं, आंख हो जाता हूं, हाथ हो जाता हूं, जिससे पकड़ता है हाथ भी देखू क्या शान है। सरकारे गौसे पाक रज़ियल्लाहु अन्हु, इस तरह से अगर वाकया बयान करूं तो लंबी फीरिश। एक वाकया गौसे पाक के अजल्ले खुलफा हजरत सैयदना अली इब्ने हजर है अकीद रज़ियल्लाहु अन्हु, ये बड़े जलील शान गौसे पाक के खलीफा, ये सामने मिंबर के बैठे बात सुन रहे थे। सुनते सुनते बात के ऐसी कैफियत तारी हुई कि नींद आ गई। अब नींद में किस्मत जाग गई, सैयद कायनात मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके के ख्वाब में तशरीफ ले आए, नहीं बल्कि बात में बात की समाहत करने के लिए तैयार। गौसे पाक के बात की अहमियत बढ़ाने के लिए मेरे आका तशरीफ लाए। अब गौसे पाक रज़ी अल्लाह अन्हु उसी वक्त मिंबर से नीचे उतरे और अली इब्ने हजर के करीब खड़े होकर अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह पढ़ रहे। अब सब लोग
پورا مجمع اٹھ کر کھڑے ہو کر بس غوث پاک کی سنی سنائی وہ بھی الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ پڑھنے لگے. اتنے میں سیدنا علی بن حجر حیاتی رضی اللہ عنہ کی گئی, غوث پاک کو دیکھا سامنے کھڑے, ایک دم سٹپٹا گئے. تو غوث پاک فرماتے ہیں اطمینان رکھو, تسلی سے رہو, بتا دو تم کس کی زیارت میں مصروف تھے, جن کی زیارت تم کر رہے تھے خواب میں میں انہی کے لیے کھڑا ہوا تھا, یہ تمہارے لیے نہیں کھڑا تھا, میں ان کے لیے کھڑا تھا اور انہی کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کر رہا تھا. سب سے اچھا بات درود پاک, اور وہ رسول پاک بہت شوق سے سبحان اللہ. وہ بھی جب آپ کا لاڈلا بیٹا پڑھے تو کتنا مقبول ہوگا. سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ خواب دیکھنے والے تو خواب میں زیارت کر رہے ہیں, اور غوث پاک اس خواب میں کیا دیکھنے ہیں اس کی زیارت فرما رہے ہیں. سمجھ میں آئی بات, اس کی زیارت فرما رہے ہیں. تو اس لیے آپ اسی طرح کا عقیدہ اور ایمان بناؤ, پھر اس کے بعد دیکھو کہ رحمت خداوندی کیسے برستی. سمجھ آیا؟ ہاں. اور آپ خوب زیادہ پڑھا کریں ان مخالفین کا تصور کر کے, انا کفینا کل مستہزئین, یہ پڑھا کرو, اس سے انشاءاللہ تمہارا روب ان لوگوں پر چھا جائے گا جن سے تم مرعوب ہو. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے اور اسلام کا پرچم بلند سے بلند تر فرمائے. یاد رکھیے سب سے پہلی ضرورت یہ ہے کہ سنی آپس میں اتحاد پیدا کریں. اس سلسلے میں کچھ لوگ میرے اوپر اعتراض کرتے ہیں کہ سنیوں کا اتحاد توڑنے میں یہ علامہ اظہری اور علامہ ضیاء کا سب سے بڑا ہاتھ ہے. سمجھ گئے؟ ورنہ سب اتحاد ہو جاتا. میں نے کہا سبحان اللہ, یہ ہمارا کام ہے. ہم چاہتے ہیں کہ سب باغیوں سے کنارہ کش ہو جاؤ. جن کو اتحاد کی ضرورت ہے انہوں نے اختلاف پیدا کیا ہے, ہم نے کوئی اختلاف پیدا نہیں کیا, ہم نے رسول پاک کا دین بیان کیا. جو اختلاف کر رہا ہے اور جو ہمارے اوپر الزام لگاتا ہے اس کو چاہیے کہ اپنا الزام واپس لے اور اپنے اختلاف کو بھنگ کرے اور آئے ملے. سمجھ میں آئی بات؟ ہم تو وہ بیان کرتے ہیں. کیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ تعلیم دیتے تھے کہ تم منافقوں کے ساتھ دوستی کیا کرو؟ جب تک اجازت تھی کہ وہ تمہاری مسجدوں میں نماز پڑھیں آنے دیتے تھے میرے آقا. پھر جب آیت اتر آئی لیعذب اللہ المنافقین والمنافقات والمشرکین والمشرکات, یہ آیت اتر آئی ان المنافقین لفی الدرک الاسفل من النار, تو میرے آقا نے ایک ایک کا کان پکڑوا کر کے نہیں مسجد کے باہر نکلوایا, اپنے اپنے رشتے داروں کے اوپر لپٹ گئے. حضرت ابو ایوب نے اپنے ایک رشتے دار کی ٹانگ پکڑی اور گھسیٹتے ہوئے مسجد کے باہر لائے اور وہی پٹکا. اور پٹک کہتے ہیں کہ اب قدم رکھے گا تو تیرا وجود بھی نہ قائم رہے گا, مسجد میں آنا مت. تو وہ تو یاد آئے کہ منافقوں کو مسجد میں آنے کی اجازت, یہ جو بھول گئے کہ مسجد سے نکالے بھی گئے
جو بات کی بات ہے وہ کیوں بھول گئے؟ یہ کی اختلاف تمہارا رسول پاک کی اہل سنت کے خلاف؟ سمجھ میں آئی بات؟ ایک شاعر اٹھے, انہوں نے اپنے چچیرے بھائی کا سر پہ لمبا لمبا بال تھا یہاں تک کا, وہ دونوں ہاتھ سے جکڑا اور گھسیٹتے ہوئے باب السلام سے لے کر آئے باہر, اور وہیں پٹک کے لاتوں لات اس کو خوب اچھی طرح مرمت کر لی اور کہا, ابھی تو اتنے پہ چھوڑتا ہوں, اگر آئندہ پھر مسجد کی طرف رخ کیا تم نے تو تیری ٹانگ بھی توڑ دوں گا, تیری آنکھ بھی توڑ دوں گا, ہاں زندہ نہیں رہنے دوں گا. یہ تو ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ دوستانہ رکھو, تو اپنے دوست اسلامی دوستوں سے رکھو. ہاں چلیے, اور ایک صاحب آئے میرے پاس تو وہ مجھ سے بات کرتے رہے, بات کرتے کرتے بولے, ہمارے ایک اسلامی بھائی ہیں انہوں نے ایک مسئلہ پوچھا. میں نے کہا اسلامی بھائی ہے کیا میں غیر مسلم بھائی ہوں؟ کیا میں غیر مسلم بھائی ہوں؟ تم جو اسلامی بھائی, اس کا مطلب یہ ہے کہ تم لوگوں کے دلوں میں بڑی تنگی ہے, جو تمہاری پگڑی نہ باندھے وہ غیر اسلامی. ہاں تم لوگ اپنے دل سے یہ تنگی باہر کرو اور اپنے ملا جی کو بتا دو کہ یہ سب ٹائٹل جو دیتے ہو یہ شریعت کے حساب سے ناجائز. ہاں تو اس لیے رفیقان ملت, عزیزان گرامی, آپ سے میری گزارش ہے کہ سرکار غوث پاک سے اپنا رابطہ رکھیں. میرے پیر جی کا کیا کسی نے بگاڑ لیا؟ وہ تو ان کی دکان پر اگر کوئی دیوبندی بھی کچھ سامان لینے آتا تو وہ کہتے, ابے تو کفر سے توبہ کیوں نہیں کرتا, وہابیت سے توبہ کیوں نہیں کرتا؟ وہ وہیں پر سب سنا دیتے تھے. وہ تھے, انہی نے اس جلسے کی بنیاد رکھی. ہاں اور انہی کے گرو پیر جی گرو نے ان کے اس اجلاس کو قائم رکھنے کی قسم کھا لی کہ ہر سترویں شب میں پیر جی کرتے تھے تو ہم بھی کریں. الحمدللہ مجھے تو سمجھ میں آتا ہے کہ پیر جی سرکار غوث پاک سے بہت قریب تھے, بہت قریب. ہاں اور ان کی دستگیری تھی ان کے اوپر. سبحان اللہ, اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ سب کو مسلک اعلی حضرت پر قائم رکھے, جو اس زمانے میں حضرت غوث پاک کے پوری دنیا میں سب سے بڑے کیا ہیں؟ نائب اعظم غوث پاک. ان کا مسلک مضبوطی تب واخر دعوانا ان الحمد للہ. چلیے